الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. صلاة تكون للنجاة وسيلة ولعلو الدرجات كفيلة. صلاة تحل بها العقد وتفرج بها الكرب. صلاة تكون لك رضاء ولحقه أداء. فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه: لا تحزن إن الله معنا. قال النبي صلى الله عليه وسلم لأبي بكر: أنت صاحبي في الغار وصاحبي في المزار وصاحبي على الحوض، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. إن التجا ريح الصبا يوما إلى أرض الحرم، إن التجا ريح الصبا يوما إلى أرض الحرم، بلغ سلامي روضة فيها النبي المحترم. ما إن مدحت محمدا بمقالتي، لكن مدحت مقالتي بمحمدي. اور صبح پر مؤمنوں کے جب بھی ذکر تاجدار آئے تو لازم ہے کہ اس کے بعد ذکر چار یار آئے: ابو بکر و عمر، عثمان و حیدر باغ با جب ہوں تو پھر کیوں کرنا باغ مصطفیٰ میں ایک بہار آئے. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وأصحاب محمد وأزواج محمد وبارك وسلم. تمام حضرات دوشی پڑھ لیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات بابرکات پر. اللہ تبارک و تعالی کی بے انتہا حمد و توصیف، سرور کائنات، مصفر موجودات، رحمت للعالمین، مراد للمشتاقین، امام الانبیاء والمرسلین، حبیب کبریا احمد مصطفیٰ حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وعلی آلہ وصحابہ وسلم کی ذات بابرکات پہ تحفہ درود و سلام،
پڑھ لیجئے تمام حضرات محبت و ذوق کے ساتھ باواز بلند اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل و علی آل سیدنا و مولانا محمد و بارک و سلم پڑھنے اور بھیجنے کے بعد محترم بزرگو مقرم نوجوان ساتھیو قادر سب عظیم و صلی کرام میری محترمہ موقرہ اور مؤدبہ اسلامی مائی اور بہنوں تقریباً آج یہ چوتھا پانچواں جمعہ ہے مسلسل آپ حضرات کے سامنے یار غار رسول خلیفۃ النبی بلا فاصل حضرت سیدنا صدیق اکبر کے فضائل و مناقب اور ان کی عظمت و شان کو بیان کیا جا رہا ہے، کیونکہ یہ مہینہ جمعہ جو ثانی حضرت جناب سیدنا ابو بکر صدیق کی وفات و سعادت کا مہینہ ہے۔ گزشتہ جمعہ میں نے ایک بات شروع کی تھی، پھر تائم مکمل ہو گیا تو درمیان میں رہ گئی، وہ واقعہ ہجرت تھا جناب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا، ابو بکر صدیق کی معیت کے اندر 3 راتیں غار میں رہنا اور پھر غار سے میرے محبوب کا آگے سفر کرنا۔ سفر ہجرت کے اندر صرف جناب ابو بکر حضور کے غم رفیق نہیں، سفر ہجرت کے اندر صرف ابو بکر آمنہ کے لال کے رازدار نہیں، بلکہ صدیق کا سارا گھرانہ رازدار نبوت ہے۔ یہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ جب آمنہ کے لال کے ساتھ صدیق اکبر جانے لگے تو سات سفر خرچ، کھانے پینے کی اشیاء، یہ جناب اسماء بنت ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہا نے اپنا دوپٹہ اتار کر اس کے 2 ٹکڑے کر کے تھیلا بنا کر رسول اللہ کو ساتھ دیا تھا۔ تو بی بی اسماء کو بھی پتا ہے کہ میرا ابا حضور کے ساتھ سفر ہجرت میں جا رہا ہے۔ حضرت جناب عائشہ صدیقہ کہتی ہے کہ ہمارا دادا جناب ابو قحافہ نابینا ہو چکا تھا، ابھی مسلمان نہیں ہوا، اسے بھی یہ علم تھا کہ میرا بیٹا محمد کے ساتھ جا رہا ہے صلی اللہ علیہ وسلم، اور کہتا ہے دیکھو اللہ کا بندہ چلا گیا، گھر کھانے پینے کو کچھ نہیں چھوڑ گیا، تو کافر ہونے کے باوجود ان دنوں ابو بکر صدیق کا والد بھی اس راز کے اندر شریک ہے۔ حضرت جناب عائشہ فرماتی ہیں کہ میں اپنا جان کو خرچ اخراجات کے لیے پیسے اٹھا کر ساتھ دیتی ہوں، تو میں عائشہ صدیقہ بھی اس سفر کے اندر رازدار نبوت ہیں۔ حضرت کا غلام عامر بن سہیرہ اس کی یہ ڈیوٹی تھی کہ روزانہ وہ بکریوں کا ریوڑ چرانے چراتے غار ثور کے قریب لے آتا تھا اور دودھ دوہ کر حضور اکرم کی خدمت کے اندر بھیجا کرتا تھا، تو عامر ابن سہیرہ یہ بھی رازدار نبوت ہے۔ آج جناب صدیق کے لخت جگر حضرت عبد الرحمن ابن ابی بکر، عبداللہ ابن ابی بکر، یہ روزانہ اہل قریش کی باتیں سن کر
شام کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اور ابو بکر کو آ کر بتاتے تھے کہ قریشی یہ میٹنگ کر رہے ہیں، تو یہ بھی رازدار نبوت ہوا. تو میرے گزارش کرنے کا مقصد یہ ہے کہ سفر کے اندر نبی کے ساتھ صرف ابو بکر نہیں بلکہ صدیق کا سارا گھرانہ سفر ہجرت کی کاروائی کے اندر شریک ہے. سبحان اللہ. کیا ہے بھائی؟ تبھی نوے نوے مولوی ہیں، مہینے کو واقف نہیں کون میں کیا اعلان کروں گا. اللہم صلی علی محمد وعلى آل محمد وبارک وسلم. اللہم صلی علی محمد وعلى آل محمد وبارک وسلم. توجہ میری طرف. سفر ہجرت کے اندر ابو بکر صدیق کا سارا گھرانہ رازدار نبوت ہے. تین راتیں قیام رہا. حضرت مدنی رحمت اللہ علیہ کے خلاف چھاپے لگ رہے تھے برطانیہ حکومت کے، حضرت شیخ الہند کے خلاف. تین دن حضرت چھپ گئے، چوتھے دن باہر تشریف لے آئے. شاگردوں نے کہا حضرت ابھی جناب کے خلاف چھاپوں کا سلسلہ جاری ہے. فرماتے بھائی میں نے حضور کو تین دن چھپے ہوئے دیکھا ہے، چوتھے رات میں نے چھپا ہوا نہیں دیکھا. حضور کی سنت تین دن ہے، آگے خدا جانے خدا کا معاملہ جانے. یعنی ہمارے اقادر رسول اللہ کی سنت پر عمل کرنے کے اندر کتنی پابند ہوا کرتے تھے. یہ عظمت والا قافلہ غار سور سے چلا. سرداروں نے قریش نے آدمی مقرر کیے، جاؤ تلاش کرو محمد ابن عبداللہ کو. ان کے ساتھ ابو بکر جا رہے ہیں ابن ابی قحافہ. جو تلاش کر کے آئے گا ایک جوڑا ایک گھوڑا اور نقد ہم انعام دیں گے. سراقہ ابن مالک ایک آدمی ہے، وہ کہتا ہے میں بھی اسی ٹور کے اندر نکلا، ٹور کے اندر نکلا، تلاش کے اندر نکلا کہ اگر مجھے یہ قافلہ مل جاتا ہے تین آدمیوں کا، ابو بکر صدیق، حضرت جناب مدنی کریم اور ساتھ راہ دکھانے والا جو ہم نے ایک آدمی مقرر کیا ہوا ہے، اگر یہ مل جائے گا تو انعام ملے گا. کہتا ہے صبح کی نماز کے ٹائم میں باہر نکلا، میں نے دیکھا کہ دو سوار ہیں اور وہ جا رہے ہیں. یہ سراقہ کہتا ہے میں نے دیکھنے کا عجیب منظر ہے، میں نے پہچانا ایک تو محمد ہے صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو بکر کو میں نے دیکھا وہ دیوانہ وار محمد کریم کی سواری کے ارد گرد پھرتا ہے، کبھی دائیں کبھی بائیں کبھی آگے کبھی پیچھے. روایات میں آتے حضور نے پوچھا بھی سید ابو بکر کیوں یار کبھی آگے چلتے ہو کبھی پیچھے چلتے ہو کبھی دائیں چلتے ہو کبھی بائیں چلتے ہو. صدیق نے عرض کی یا رسول اللہ بہت بڑی امانت اللہ نے میرے سپرد کی ہے، کارخانہ کائنات کا بادشاہ آج ہے میرے سپرد ہے، جب میں آگے خطرہ محسوس کرتا ہوں تو آگے چلا جاتا ہوں، جب پیچھے خطرہ محسوس کرتا ہوں تو پیچھے چلاتا ہوں، جب دائیں خطرہ محسوس کرتا ہوں تو دائیں چلا جاتا ہوں، جب بائیں خطرہ محسوس کرتا ہوں تو بائیں چلا جاتا ہوں. یہ سراقہ ابن مالک کہتا ہے میں پہچان گیا کہ جن کی تلاش میں نکلا تھا یہ دو شخصیات جا رہی ہیں. یہ دو شخصیات جا رہی ہیں. اللہ اکبر. یا ذرا محبت سے ایک دفعہ اللہ کا نام لے لیں تاکہ برکت آ جائے. میرا مضمون رب نہیں کھا رہا،
الله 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 اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سراقہ ابن مالک نے کہتا ہے کہ میں نے آمنہ کلار صلی اللہ علیہ وسلم کی جماعت پر چغلی کھانے کی نیت کی کہ پکڑ گا بھی جا کر بتاتا ہوں، میرا گھوڑا گھٹنوں تک دھس گیا زمین کے اندر، میں نے امان چاہی، حضرت نے امان دے دی، میرا گھوڑا نکل آیا. پھر میری نیت خراب ہوئی، میرا گھوڑا دھنس گیا. پھر میں نے امان چاہی، حضرت نے مجھے امان دے دی، گھوڑا میرا نکل آیا. یہ تین مرتبہ واقعہ ہوا. حضرت سراقہ کہتے ہیں میں نے گزارش کی کہ حضرت مجھے امان بھی دے اور کوئی ڈیوٹی میرے ذمہ لگائے. آپ نے سنا تم واپس جاؤ گے، قریشی آ رہے ہوں گے ہماری تلاش کے اندر، کسی طرح ان کو ٹال دینا. میں نے کہا جی ٹھیک ہے. سراقہ کہتے ہیں میں واپس جانے لگا تو اللہ کے پیغمبر کی پیچھے سے آواز آئی، سراقہ ابن مالک بات سنو، اللہ کے نبی مدنی کریم نے فرمایا سراقہ ابن مالک، کہتے ہیں میں نے جواب دیا لبیک و صادیک، حاضر حضرت میں حاضر. فرمایا سراقہ ابن مالک تیرا کیا حال ہوگا جب شیر شاہ ایران کے سونے کے کندھن تیرے ہاتھ کے اندر ہوں گے. حضرت سراقہ ابن مالک کہتے میں بڑا حیران ہو گیا، میں نے کہا آنا یا محمد، اے مدنی کریم کیا میرے ہاتھ کے اندر شیر شاہ ایران کے کندھن آئیں گے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں تیرے ہاتھ کے اندر شہنشاہ ایران کے کنگن آئیں گے. سراقہ ابن مالک کہتے ہیں آمنہ کلال کی زبان سے میں نے جملہ سنا، یہ بھی دل نہیں مانتا کہ میں پہنوں گا، اپنی غربت کو دیکھتا ہوں، ایران کے بادشاہ کی عظمت کو دیکھتا ہوں، لیکن ادھر خیال کرتا ہوں آمنہ کے لال اللہ کے سچے نبی ہیں، خود بولتے نہیں جب تک خدا بلوائے نا، بات کرتے نہیں جب تک اللہ میادہ فرمائے نا. حضرت سراقہ ابن مالک کہتے میں چلا گیا، دن گزرتے ہیں، امام الانبیاء کا وصال ہو گیا، آمنہ کلال کا انتقال پر ملال ہو گیا، مجھے وہ کنگن نہ ملے. ابوبکر صدیق کا دور حکومت آیا، مجھے کنگن نہ ملے. یہاں تک کہ جناب عمر رضی اللہ عنہ کا دور حکومت آیا، ایران پر حملہ ہوا، شہنشاہ ایران کی عزت محمد کریم کے غلاموں کے پاؤں تلے روندی گئی، اس کی بیٹی قید ہو کر حضرت عمر کے دروازے پر بیٹھی ہوئی ہے، جس کا نام بی بی شہر بانو ہے، اس کا تعلیم جس کے اندر موتی جواہرات جڑے ہوئے تھے حضرت عمر کے دروازے پر پڑے ہیں. سبحان اللہ، اس کے سونے کے کنگن حضرت عمر کی خدمت کے اندر پڑے ہیں. امیر عمر رضی اللہ عنہ منبر پر آ کر خطبہ ارشاد کرتے ہیں، اور میرے محبوب کے غلام امیر عمر نے کہا کسی کے ساتھ آمنہ کے لال نے کوئی وعدہ تو نہیں کیا. سراقہ ابن مالک کہتے میں کھڑا ہو گیا، میری چیخیں نکل گئی، میں نے کہا آقا نے میرے ساتھ وعدہ تو کیا تھا لیکن آج کون وعدہ پورا کرے گا، آقا مجھے نظر نہیں آ رہے. امیر عمر کی آنکھیں نم ہو گئی، رو کے فرماتے ہیں سراقہ اگر آقا موجود نہیں، آقا کا غلام موجود ہے، آمنہ کے لال موجود نہیں، میں عمر موجود ہوں، ہاتھ آگے کر جو حضور نے وعدہ کیا تھا، سونے کے کنگن میں تیرے ہاتھ کے اندر پہنا دوں تاکہ شان والے پیغمبر کا وعدہ پورا ہو جائے. یہ یزد بدر کی بیٹی جس کا نام شہر بانو ہے، یہ امیر عمر رضی اللہ عنہ کے دروازے پر قید ہو کر بیٹھی ہے. حضرت کو اطلاع ملی، فرمایا لے آؤ بلاؤ میری دربار کے اندر. اللہ اکبر، یہ خاتون آتی ہے، آپ خود تشریف فرمائے، امیر عمر دل کر توجہ فرمائیں، فرماتے ہیں میں عمر ہوں،
یہ عبد الرحمن ابن ابی بکر ہے، ابو بکر کا بیٹا، یہ تیرے سامنے امیر عثمان بیٹھا ہوا ہے، رسول اللہ کا دوہرا داماد، یہ تیرے سامنے حسین ابن علی بیٹھا ہوا ہے، جس کے ساتھ تو رشتہ کرنا چاہے بول، میں تیرا رشتہ اس کے ساتھ کر دیتے ہیں. اس بچی نے سب کے چہرے کو دیکھا اور دیکھ کے کہتی ہے میرا رشتہ حسین ابن علی کے ساتھ کر دو، میری شادی حسین ابن علی کے ساتھ کر دو. حضرت نے فرمایا بہت اچھا، شادی تو میں تیری اسی کے ساتھ کرتا ہوں، نکاح تو اسی کے ساتھ کرتا ہوں، لیکن یہ بتاؤ میں امیر المومنون ہوں، میرا انتخاب نہیں کیا، یہ عثمان غنی ہیں ان کا انتخاب نہیں کیا، یہ ابو بکر کے بیٹے ہیں ان کا انتخاب نہیں کیا، تو نے اس بچے کا انتخاب کیوں کیا؟ اس کی آنکھوں میں آنسو بھر آئے اور کہنے لگی امیر المومنین، جب سے میں مسلمانوں کی قید کے اندر آئی ہوں مجھے اکثر حضور کی زیارت ہوتی ہے اور یہ بچہ مجھے محمد کی گود کے اندر نظر آتا ہے، یہ شکل مجھے آمنا کے لال کی جھولی کے اندر نظر آتی ہے، میں چاہتی ہوں کہ میرا رشتہ اسی کے ساتھ ہو جائے تاکہ محمد کے نسب کے ساتھ میرا نسب جڑ جائے، میں رسول اللہ کی بہو بن جاؤں. اسی سے حضرت زین العابدین پیدا ہوئے، اسی بچی سے حضرت زین العابدین پیدا ہوئے. یہ زین العابدین جناب عمر کی مفتوحہ جلتبر کی بیٹی شہربانو کے ساتھ زادے ہیں. یہ قافلہ آگے چلتا ہے، سعادت مند امام الانبیاء سرکار دو عالم کو لے کر جناب سیدنا ابو بکر صدیق یثرب کی طرف روانہ ہیں، ہجرت کر کے جا رہے ہیں. مشہور واقعہ ہے کہ راستے کے اندر ایک جھونپڑی پر گزر ہوا، امام الانبیاء ادھر بیٹھ گئے، فرماتے ہیں ابو بکر جاؤ پتہ کرو اگر یہاں سے ٹھنڈا پانی مل جائے، دودھ مل جائے، جی چاہتا ہے کہ دودھ والی لسی پئیں، گرمی ہے بہت زیادہ، پانی استعمال کریں. حضرت کہتے ہیں ٹھیک ہے میں جاتا ہوں. اندر گئے تو ایک بوڑھی امی موجود تھی، ام معبد، ان کو جا کر سلام کرتے ہیں اور فرماتے ہیں امی اگر آپ کے پاس دودھ ہو تو مجھے دے دیں، میرا آقا بیٹھا ہوا ہے، میں ان کو دودھ کی لسی پلانا چاہتا ہوں. بیٹا تیرا آقا کہاں ہے؟ وہ سامنے پہاڑ کی اوٹ کے اندر. جب مائی صاحبہ دیکھتی ہے پیر کو تو وہ امامہ کی سجاوٹ ہو جبین روشن، وہ قبائے عربی اور میٹا دامن، ارے مردہ بھی دیکھے تو کر چاک اٹھے گرے با دامن، اور اٹھ چلے قبر سے بیتاب زبہ پر یہ سخن، مرحبا سید مکی و مدنی عربی، دل و جان فدایہ کے جب خوش لقوی، سامنے آقا نامدار بیٹھے ہوئے ہیں. سب کہہ دیئے صلی اللہ علیہ وسلم. ام معبد کہتی ہے بیتا ایسی عظمت والے مہمان مت مت نہیں آتے، لیکن میری بکری ہے مدت سے خشک ہے، دودھ نہیں دیتی. پیارے ہمارا ایک بگڑا تگڑا ہوا نوجوان بچہ جماعت کے ساتھ تین دن لگا کر آئے، اس کا انداز تکلم بدلا ہوا ہوتا ہے، اس کی گفتگو کا طرز عجیب ہوتا ہے. آج کے ایک امتی کے ساتھ تین دن لگانے سے حالات بدل جاتے ہیں. پتہ نہیں صدیق نے جس نے نبوت کے ساتھ یہ وقت گزارا ہوگا، صدیق کا مزاج کیسا ڈل چکا ہوگا. حضرت جناب ابو بکر کو دیکھ کے کہتے ہیں بیٹا ایسی عظمت والے مہمان روز روز نہیں آتے، سامنے بکری موجود ہے خشک ہے دودھ نہیں دیتی، اگر دودھ ہوتا میں ضرور تمہیں دودھ دے دیتی. ابو بکر صدیق کہتے ہیں اپنی اگر آپ اجازت دے دیں میں بکری اپنے آقا کے پاس لے جاؤں. ہاں بیٹا لے جا اپنے آقا کے پاس، لیکن یہ دودھ نہیں دیتی. ابو بکر کہتے ہیں اللہ نے میرے محبوب کو، میرے پیر کو، میرے سائی کو، میرے آقا کو عظمت نصیب کی ہے، اگر وہ رحمت والا ہاتھ پھیر دے خدا ضرور کرم نوازی فرماتے ہیں. وہ ہاتھ جو ابو بکر کی والدہ کے لیے اٹھا ایمان قبول ہوا، وہ ہاتھ جو بوڑھے امی حضرت ابو ہریرہ کے ایمان کے لیے اٹھا قبول ہوا، وہ رحمت والا ہاتھ جو حضرت جناب جابر کی جابر کے کھانے کی روٹیوں آتے کے اوپر آمنہ کے لال کا رحمت والا ہاتھ آیا، برکت آ گئی،
پانی ختم ہو گیا, میرے محبوب نے فرمایا جا اپنے مشکیزے نہ توڑ کے لیاؤ کسی کے پاس, جو گھونٹ ڈیڑھ گھونٹ پانی کا بچا امام الانبیاء نے اپنے ہاتھوں پر ڈالا. صحابہ کرام کہتے ہیں یوں نبوت کے ہاتھ سے پانی پھوٹ رہا تھا جس طرح فوارے سے نکلتا ہے پانی. آمنا کلال نے رحمت والا ہاتھ لگا ام مابت کی بکری کے پشت کے اوپر, سبحان اللہ دودھ شروع ہو گیا. ابو بکر صدیق دودھ دوتے ہیں, لسی بنا کر بارگاہ نبوت کے اندر پیتے ہیں. یہاں ایک لفظ ہے بڑا عجیب, بعض آپ لوگ ضرور اپنے ایمان کو جلا بخشیں گے. حضور فرما ابو بکر آپ پہلے پیئیں, صدیق کہے یا رسول اللہ آپ پہلے پیئیں, ابو بکر آپ پہلے پیئیں, آقا آپ آگے پہلے پیئیں. آگے لفظ بڑا عجیب ہے, صدیق کہتے ہیں آقا آپ پیئیں تاکہ میرا دل ٹھنڈا ہو, آپ پیئیں تاکہ میرا دل ٹھنڈا ہو, آپ پیئیں تاکہ میرا دل ٹھنڈا ہو. رحمت والے پیغمبر نے وہ دودھ والی لسی استعمال کی, سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. بکری واپس آ گئی, مہمان چلے گئے. کچھ دیر کے بعد ام مابت کا خاوند اندر آتا ہے, دیکھتا ہے بکری کے تھنوں کے اندر دودھ ہے, بکری ہری بھری ہے, بکری خوشحال نظر آ رہی ہے, بکری موٹی تازی نظر آ رہی ہے. کہتا ہے کیا وجہ تو نے بکری تبدیل کی؟ ام مابت کہتے ہیں بکری تو وہی ہے لیکن کسی خوش بخت کے ہاتھ لگ چکے ہیں. میں جہاں بیٹھی ہوئی تھی ایک پیر تھا ایک مرید تھا, پیر دور بیٹھ گیا, مرید میرے پاس آ گیا, بکری مجھ سے لے کر گیا. میں دیکھ رہی تھی پیر نے ہاتھ پھیرا, دودھ شروع ہو گیا, وہ دودھ ختم ہونے کا نام نہیں لیتا. ام مابت کا خاوند تورات و انجیل کا عالم تھا, کہتے میرے پاس لیا, کہاں اس وقت والے عزت والے آدمی نے ہاتھ پھیرا تھا؟ کہتے پشت پر ہاتھ پھیرا تھا, اپنی ناک لگاتا ہے, خوشبوئیں محسوس کرتا ہے. اللہ اکبر, ام مابت کا خاوند رونے لگ گیا. کہتے ام مابت مبارک ہو, آخری محمد ابن عبداللہ کی تو نے زیارت کی ہے, وہ عزم تو والا وہ شان والا جس کے واقعے کو پڑھ کے میں نے راستے میں ڈیرے لگائے ہوئے تھے کہ یہاں سے گزرے گا, میں اس کے چہرے کی زیارت کروں گا. وہ بخت والا گزر گیا, چل ہم بھی چلے جس رب کی طرف. یہ آمنہ کلال صلی اللہ علیہ وسلم تھے جی, قدم قدم پہ رحم پہ نفس نفس پہ برکتیں, جہاں جہاں سے وہ شفیع آسیاں گزر گیا, اور جہاں نظر نہیں پڑی وہاں ہے رات آج تک. ابو بکر پر رحمت والی نظر پڑی, صدیق بن گیا. خطاب کے بیٹے پر رحمت والی نظر پڑی, فاروق اعظم بن گیا. عفان کے بیٹے پر رحمت والی نظر پڑی, امام الانبیاء فرماتے اللہ کے ملائکے سے حیا کرتے ہیں. ابو طالب کے بیٹے پر رحمت والی نظر پڑی, قرار بن گیا. ابن مسعود پر نظر پڑی, فقیہ امت بن گیا. حبشہ کے بیٹے غلام پر رحمت والی نظر پڑی, چلتا فرش پر ہے, آواز آسمانوں کے اوپر محسوس ہو رہی ہے. جہاں نظر نہیں پڑی وہاں ہے رات آج تک. ابو جہل دروازے کے ساتھ دروازہ ہے, قانی ہے مکے کے رہنے والا ہے, ابو لہب مکے کے رہنے والا ہے. نظر نہیں پڑی تو قرآن کہتے تب بد جدا ابی لہب و تب الیہ ابو لہب دباہ برباد ہو گیا. دعا کرو اللہ مقدر اچھی فرمائے, اللہ تبارک و تعالی آخرت اچھی فرمائے, اللہ تعالی نیک لوگوں کی صحبت نصیب فرمائے, اللہ تبارک و تعالی اپنے نیک بندو کے ساتھ تعلق نصیب فرمائے, پروردگار عالم اپنے صالح بندو کا ساتھ نصیب فرمائے. خلوص بڑی چیز ہوتی ہے. مائی صاحبہ نے اخلاص کے ساتھ بکری بھیجی ہے. حیات الحیوان علماء کے مطالعے میں رہنے والی ایک کتاب ہے علامہ دمیری کی, اس کے اندر انہوں نے ایک بڑا عجیب واقعہ لکھا, چشم کشا آنکھ کھول دینے والا. جب حضرت سیدنا آدم علیہ السلام زمین پر تشریف لے آئے, توجہ ہے میرے طرف, حضرت آدم علیہ السلام زمین پر تشریف لے آئے, ہر چیز زیارت کرنے کے لیے آئی کہ اللہ کا نبی آ گیا ہے, خلیفۃ اللہ زمین پر آ گیا ہے, چلو جائیں زیارت کر کے آئیں.
زیارت کرتے ہیں. ایک ریوڑ ہرن ہرن کا وہ بھی آ گیا زیارت کرنے کے لیے. جناب سیدنا آدم علیہ السلام کو بڑا پیارا لگا تو حضرت نے پیار کے ساتھ اس کی پیٹھ پر ہاتھ پھیر دیا. بہت اچھا, بہت خوبصورت ہو آپ کو. یہ جب واپس لیا تو اس کے اندر خوشبو تھی, خوشبو تھی. باقی ہرن کہنے لگے خوشبو کہاں سے آئی؟ انہوں نے کہا کہ آدم علیہ السلام کی زیارت کرنے کے لیے گئے تھے, انہوں نے ہاتھ پھیر دیا, یہ خوشبوئیں آ گئی. ان ہرنوں نے کہا چلو جی ہم بھی زیارت کر کے آتے ہیں. آگے زیارت کرنے کے لیے اللہ کے نبی کی, آدم علیہ السلام نے دیکھا ہاتھ نہ پھیرا, کہنے لگے آپ شفقت والا ہاتھ ہمارے پیٹھ پر بھی پھیر دیں. اس نے پیٹھ پر ہاتھ پھیر دیا لیکن وہ خوشبوئیں نہ پھوٹی. عرض کرتے ہیں آدم علیہ السلام ہمارے فلاں نسل کے ہرن آئے ہیں, آپ نے ہاتھ پھیرا, ان کے اندر تو خوشبوئیں ہیں, ہم پر ہاتھ پھیرا خوشبوئیں نہیں تھی. انہیں فرمایا ان کی نیت خلوص کی تھی, تمہاری نیت خوشبوؤں کی تھی. اللہ تبارک و تعالیٰ نیات کو دیکھتے ہیں. اس لیے بزرگ فرماتے ہیں جب اپنے بڑوں کے پاس, بزرگوں کے پاس, اہل اللہ کے پاس, استادوں کے پاس, پیر صاحب کے پاس جاؤ, یہ نہ کہو ہمارے لیے دعا کرو, ایسا عمل کرو کہ ان کے دل سے خود بخود دعا نکلے. آپ گئے ہیں تمہاری شکل تبدیل ہے داڑھی مبارک ہے چہرے پر, تو جب مرشد دیکھے گا, پیر دیکھے گا, تو دیکھ کر دل سے ہی دعا نکلے گی, ماشاءاللہ بہت اچھا بھائی آ گیا نا بھیا کرم تیرے چہرے پر. اس لیے بزرگوں سے یہ بھی کہنا چاہیے کہ ہمارے لیے دعا کرو, ایسا عمل کر کے جاؤ کہ ان کے دل سے دعا نکلے تمہیں دیکھ کر. اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں اخلاص کی بڑی قدر ہے, خلوص کی بڑی قدر ہے. دودھ پیا, وہاں سے یہ قافلہ چل پڑا, پہنچ گئے کہاں, مدینہ طیبہ. عجیب چیز, جن دوستوں کو میرا گزشتہ جمعہ کا بیان یاد ہے وہاں میں نے ایک بات کہی تھی گزشتہ جمعہ, توجہ خاص الخاص کی, وہ باقی باللہ کا میں نے واقعہ پیش کیا تھا, یاد ہے؟ حضرت باقی باللہ کا میں نے واقعہ پیش کیا تھا کہ حضرت نے 3 گھنٹے توجہ دی اپنے مرید پر تو ہر بدل گئی مرید کی, دیکھنے والے پہچان ہی سکتے تھے کہ پیر کون ہے مرید کون ہے. اور اس پر میں نے گزارش کی تھی کہ لاکھوں باقی باللہ قربان ہو جائے محمد عربی کے قدموں پر, اگر باقی باللہ توجہ دیں تو حالت بدل جائے. جو صدیق کو 3 راتیں پیغمبر نے توجہ دی تھی, پتنی صدیق کے مقدر کا کیا بنا. آج میں اسی تقریر کا نتیجہ بیان کرتا ہوں گزشتہ جمعہ کا. جب یہ حضرات مدینہ طیبہ پہنچے, توجہ میری طرف, جب یہ حضرات مدینہ طیبہ پہنچے آمنہ کے لال اور جلال صدیق اکبر, تو آنے والے پہچان نہیں سکتے تھے کہ نبی کون ہے صدیق کون ہے. یہ صحبت کا اثر تھا, آنے والے پہچان نہیں سکتے کہ پیر کون ہے مرید کون ہے. کوئی پہلے حضور کو ملتے تھے نبی سمجھ کر, کئی پہلے صدیق کو ملتے تھے نبی سمجھ کر. جب ابوبکر نے دیکھا کہ لوگوں کو مغالطہ لگ رہا ہے, آپ اٹھے, اپنی چادر اتار کر امام الانبیاء پر سایہ کر کے کھڑے ہو گئے. پھر دیکھنے والوں کو پتا چلا اچھا آقا وہ ہے اور مرید وہ ہے. بڑوں کی بڑی بات. یہاں میں ایک جملہ امام اہل سنت حضرت مولانا سید نور حسن شاہ بخاری رحمت اللہ تعالی کا کرتا ہوں. آپ کے اسی منبر پر بیٹھ کر انہوں نے فرمایا تھا اس واقعے کو بیان کر کے کہ جہاں آمنہ کے لال کی عظمت کو داغ دو کہ انہوں نے اتنی محنت دی صدیق پر, اتنی توجہ دی صدیق کو. ہر فرماتے ہیں کہ وہاں ابو بکر کی کمال اتباع کو بھی داد دو کہ اتنا ہم رنگ مصطفیٰ ہو چکا تھا کہ پہچاننا نہیں جاتا تھا کہ آقا کون ہے مرید کون ہے. اتنا ہم رنگ مصطفیٰ ہو چکا تھا,
صدیق تار نبوت والی صدیق تار نبوت والی صدیق رفتار نبوت والی صدیق گفتار نبوت والی صدیق حسنا نبوت والا صدیق رونا نبوت والا صدیق لباس نبوت والا صدیق رفتار نبوت والی یعنی قدم قدم پر صدیق آمنہ کے لال صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کامل کا پورا خیال کرتا تھا. یہ قافلہ مدینہ طیبہ پہنچا, لوگ انتظار میں تھے کہ کب وہ رحمت والی جوڑی آتی ہے, آقا اور غلام, پیر اور مرید کب آئیں گے. پتا چلا کہ آ گئے ہیں. حضرات علماء کرام اہل مدینہ باہر نکل کر استقبال کرتے ہیں رحمت والے پیغمبر کا, جناب صدیق اکبر کا, سب سے دیجیے رضی اللہ عنہ صلی اللہ علیہ وسلم. رحمت والے پیغمبر علم نشرا کے سینے والے ہر آنے والے کو گلے لگتے ملتے ہیں, گلے لگاتے ہیں. ایک بچہ آیا حضور کی خدمت کے اندر, ملتا ہے چھوڑتا نہیں, دائیں بوسا بائیں بوسا, ادھر ٹومتا ادھر ٹومتا ہے. صحابہ کرام موجود ہیں, یہ چھوڑے ہم حضرت کو ملیں, لیکن وہ بچہ لپتا ہوا ہے چمتا ہوا ہے امام الانبیاء کو, نہ وہ چھوڑتا ہے نہ آقا چھوڑتے ہیں. اے غلام نے عرض کیا, آقا چھوڑے معصوم چھوٹے بچے کو تاکہ بڑے آپ کے ساتھ ملے, معانقہ کریں. نبی کریم فرماتے ہیں میں محمد توڑنے والا نہیں, میں جوڑنے والا ہوں, اگر میں دور کر دوں کان گلے سے لگائے گا. حضور پہچان گئے اس کے انداز سے. فرمایا بیٹا کچھ کہنا چاہتا ہے, کچھ گزارش کرنا چاہتا ہے, کوئی سوال کرنا چاہتا ہے, کوئی بات منوانا چاہتا ہے. علماء کرام لکھتے ہیں بے ساختہ آہ نکل گئی معصوم بچے کی, رو کے کہتا آتا ہے مجھے ایک بات بتاؤ کہ مدینے کچے آئے ہو کہ مدینے پکے آئے ہو, ہماری خوشیاں رمی کے ساتھ تبدیل نہیں ہو جائے گی, ہمیں چھوڑ کر چلے تو نہیں جاؤ گے. رحمت والے نے بچے کو گلے سے لگایا ہوا ہے. فرمایا واللہ یا اہل المدینہ, اللہ کی قسم مدینے والو, میں رہوں گا مدینے, میری موت مدینے, میری قبر مدینے, میدان قیامت کے اندر مدینے کی دھرتی اور سرزمین سے اٹھایا جاؤں گا. بیوی عائشہ صدیقہ کہتی ہیں رضی اللہ تعالی عنہا, بات ختم کر رہا ہوں کیونکہ پھر رجب شروع ہو جائے گا تو رجب کے مضامین آئندہ جمعہ چلیں گے. میں نے خواب دیکھا تھا کہ میرے کمرے کے اندر تین چاند غروب ہوئے ہیں, تین چاند غروب ہوئے ہیں. میں نے پوچھا ابا جان سے, ابو بکر سے, کہ ابو میں نے یہ خواب دیکھے وہ چاند کیا ہوں گے. پھر میں بیٹی انتظار کرو, جب حضور کا انتقال پرملال ہوا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم حجرہ عائشہ کے اندر دفن ہوئے اور قبر بنی تو میں بیٹی پہلا چاند آ گیا. پھر امی فرماتی ہیں کہ جب ابو کی قبر بنی میں سمجھ گیا گئی کہ دوسرا چاند آ گیا, اور جب امیر عمر کی قبر بنی تو میں نے سمجھا کہ آج میرا خواب پورا ہو چکا ہے. مشکات شریف کے اندر ہے. بی بی عائشہ صدیقہ کہتی ہیں جب حضور کی قبر بنی حجرہ شریفہ کے اندر میں بے دھڑک چلی جاتی تھی کمرے کے اندر کہ میرا خامد ہی ہے نا اندر, میرا خامد ہی ہے نا اندر. پھر ابو بکر کی قبر بنی تو پھر بھی میں بے دھڑک آتی جاتی تھی کہ ابو ہی ہے نا, لیکن جب امیر عمر کی قبر بنی تو پھر میں اپنے آپ کو کپڑے کے اندر لپیٹ کر جاتی تھی کہ آج محرم میرے ہیں جی آ چکا ہے, غیر محرم آ چکا ہے میرے حجرے کے اندر. میں عائشہ صدیقہ پردہ کر کے اندر جاتی تھی. تو پردہ زندہ سے کیا جاتا ہے یا مردے سے؟ پردہ زندہ سے ہی کیا جاتا ہے. تو میں عائشہ یہ سمجھتی تھی کہ روضہ انور کے اندر امیر عمر زندہ ہے, اب پردہ کر کے اندر جانا ہے, بغیر پردے کے اندر نہیں جانا. قدرتن تقریر کی آخری حدیث جو میں نے پیش کی ہے مشکات شریف کی ہے. مشکات شریف ہمارے فن حدیث اور علم حدیث کی مشہور کتاب ہے, جسے ہمارے درس نظامی کے اندر بہت بڑی اہمیت حاصل ہے, اسے چھوٹا دورہ کہا جاتا ہے.
مشکا شریف تقریباً حدیث کی 16 کتابوں کا خلاصہ ہے، حدیث کی 16 کتابوں کا خلاصہ ہے، بخاری، مسلم، ابو داؤد، ترمذی، ابن ماجہ، نسائی، موطأ امام مالک، دار قطری، حمیدی، مسند حمیدی، مستدرک، 16 بڑی کتابوں کا خلاصہ ہے مشکا شریف. بھئی جس عالم نے ان 16 کتابوں سے اس کتاب کو منتخب کیا ہوگا اس کی نظر 16 کتابوں پر ہوگی یا نہیں؟ بولے جی. میں کتاب کا خلاصہ نکالتا ہوں تو میری نظر پوری کتاب پر ہے یا بعض پر؟ ساری کتاب پر. تو اس محدث کی نظر، خطیب تبریزی کی نظر حدیث کی 16 کتابوں پر ہے. ہر حدیث کا راوی بیان کرتا ہے، اس روایت کے محل کو بیان کرتا ہے کہ اللہ کے پیغمبر کے حدیث کا مقصد کیا ہے. بھئی کتنی کتابیں میں نے کہی؟ بولو. چھوٹی بڑی؟ اونچی آواز سے. 16 کتابوں سے خلاصہ نکالا ہے مشکا شریف لکھنے والے نے، تو اس کی نظر 16 کتابوں پر ہے نا. 16 کتابوں کا خلاصہ نکالا. میں تو 2 صفحے کا رسالہ پڑھ کے مولوی پر اور ائمہ پر میری نظر نہیں جچتی اور ٹکتی، لیکن یہ 16 کتابوں کا خلاصہ نکال کر حدیث کا گلدستہ پیش کرنے والا صاحب مشکات، یہ مقلد ہے. امام شافعی رحمت اللہ علیہ کا غیر مقلد نہیں ہے. حاضری ہو گئی؟ اتنی بڑی نظر حدیثوں پر، لیکن یہ نہیں کہتا کہ حدیث کو دیکھ کر خود میں مانا نکال لوں گا. یہ کہتا ہے کہ مجھے کیا پتا پہلی حدیث کون سی ہے، بعد کی حدیث کون سی ہے، آگے حدیث کون سی ہے، مستقل حکم کون سا ہے، ناراضگی کا حکم کون سا ہے، رضا کا حکم کون سا ہے، مستقل حکم کون سا ہے، آدھی بنیادی پر حکم کون سا ہے. اس لیے مجھے حدیث کو سمجھنے کے لیے امام وقت کی ضرورت ہے. یہ خطیب تبریز صاحب مشکات امام شافعی رحمت اللہ علیہ کے مقلد ہیں. الحمدللہ ہمارے مدرسے کے اندر بچوں نے یہ حدیث کی کتاب مکمل کی ہے، پڑھی ہے. ان کی آخری حدیث میں نے درسگاہ کے اندر پڑھا دی تھی، لیکن آپ حضرات سے دعائیں لینے کے لیے میں نے بچوں کو اور اساتذہ کو کہا تھا کہ جو آ سکیں اساتذہ وہ جمعے والے دن تشریف لے آئیں تاکہ بچوں کی دستار بندی سب کے سامنے کی جائے اور سب کی زبان سے جو دعائیں نکلیں ان کے اندر ہمارے ان بچوں کا حصہ ثابت ہو جائے. دوسرا یہ بھی ہوتا ہے کہ مجمع کے اندر دستار بندی کروانے کا فائدہ یہ ہوتا ہے، او بھائی دستار بندی کروانے کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ دیکھنے والے لوگوں کے دل کے اندر بھی ایک شوق پیدا ہوتا ہے. آ جاؤ بھیا ساتھ حضرات آ جاؤ. دیکھنے والے لوگوں کے دل کے اندر بھی ایک شوق پیدا ہوتا ہے کہ جس طرح آج یہ بچے استادوں کے ہاتھوں دستار بندی کروا رہے ہیں، اور حدیث پر ہی اللہ ہمارے بچوں کو بھی یہ نعمت نصیب فرمائے، ایسا موقع ہمارے گھروں کے اندر اور ہمارے بچوں کے اندر بھی آئے کہ استاد ہمارے حدیث پڑھنے والے بچوں کے سر پر دستار فضیلت رکھیں. محترم دوستو، ریڑھی چلانے والے بچے روز پیدا ہوتے ہیں، کپڑا بیچنے والے بچے روز پیدا ہوتے ہیں، لیکن محمد مصطفیٰ کی حدیث اور اللہ کے دین پڑھنے والے بچے بہت کم پیدا ہوتے ہیں. اللہ تبارک و تعالی ہماری اولاد کو علم نافع نصیب فرمائے، اللہ تعالی ہماری اولاد کو قرآن و سنت کا خادم بنائے، اللہ ہماری اولاد کو محمد و رسول اللہ کی علم کا وارث بنائے. ایک حدیث بھی سنتے جاؤ اور اہل علم کی فضیلت کو بھی جانتے جاؤ. تبرانی شریف کی حدیث ہے، امام الانبیاء سرکار دو عالم فرماتے ہیں میدان محشر کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ جب حساب و کتاب شروع کریں گے، دعا کرو اللہ آسانی فرمائے حساب و کتاب کے اندر، جب حساب و کتاب اللہ تبارک و تعالیٰ شروع فرمائے گے
اس وقت گنہگار علماء کو اللہ میاں ایک طرف بٹھا دیں گے. نیکوکار تو چلے گئے, ہم جیسے گنہگاروں کو اللہ میاں ایک کونے میں بٹھا دیں گے. جب سارا حساب و کتاب ختم ہو جائے گا, اللہ ان گنہگار علماء کو کہیں گے سناؤ میاں تم نے یہ غلطیاں کی ہیں, یا اللہ بے شک ہم سے جرم ہوا ہے, کیا تمہارے متعلق فیصلہ کروں؟ یا اللہ آپ مالک ہیں, ہم سزا کے مستحق ہیں. اللہ کے سچے پیغمبر کے لفظ ہیں, امام الانبیاء فرماتے ہیں کہ اللہ فرمائیں گے میں نے تمہارے اندر علم اس لیے نہیں رکھا تھا کہ تمہیں جہنم کی آگ میں جلاؤں, جاؤ تم نے تو حیا نہیں کی, مجھے تمہارے علم کی حیا آتی ہے, میں نے تمہارے گناہ معاف کر دیے اور میں نے تمہیں جنت عطا کر دی. کہ اتنی بڑی فضیلت ہے علم کی, اپنی اولاد کو نبی کے علم کا وارث بناؤ. جس کے گھر دو بیٹے ہیں ایک بیٹا ہمیں دو تاکہ اسے صحیح قرآن پڑھائیں, ان کو قرآن کی تفسیر سمجھائیں, ان کو اللہ کے نبی کی حدیث سمجھائیں, ان کو فقہ شریف پڑھائیں, تاکہ آپ کا حصہ ہمارا حصہ بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور انبیاء کی وراثت میں ملتا جائے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا فرمائیں, اللہ تعالیٰ تمام مدارس عربیہ کی حفاظت فرمائیں, اللہ تعالیٰ سارے دنیا کے اندر دین پڑھنے والے طلباء کی حفاظت فرمائیں, اللہ تعالیٰ عالم اسلام کی حفاظت فرمائیں, اللہ تعالیٰ ہمارے وطن پاکستان کی حفاظت فرمائیں. میں کہا کرتا ہوں اور آج بھی کہتا ہوں, ہر آدمی کے ذمہ واجب ہے کہ فرض نماز کے بعد اپنے ملک کے لیے ضرور دعا مانگے. بھائی یہ زمین ہماری ماں ہے, سمجھائی بات؟ جس طرح اپنی جسمانی ماں کا احترام کرنا ہمارے پر ضروری ہے, ہماری یہ ماں ہے مٹی, اس کی عزت و احترام بھی ہمارے ذمہ فرض ہے. اللہ تعالی ہمارے پاکستان کی حفاظت فرمائے, اللہ تعالی پاکستان کے ایٹمی ترسیبات کی حفاظت فرمائے, اللہ تعالی ہمارے ملک کو امن و سلامتی کا گہوارہ بنائے, اللہ ہمارے ملک کو دہشت گردی تخریب کاری بموں کے دھماکوں سے بچائے, اللہ حکام و عوام کو صحیح فیصلے کی توفیق نصیب فرمائے.